औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात आसान फरमा दे और आसानियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप 3 दिन जो है ना सिर्फ़ इस तरह इस्तग़फ़ार कर लें, इंशाल्लाह चौथे दिन जो है ना आपकी ज़िंदगी की हर परेशानी, हर मुश्किल दूर हो जाएगी और रिज़्क़ के ऐसे दरवाज़े खुलेंगे कि जिनकी आपको उम्मीद भी नहीं होगी। नाज़रीन ये मैंने खुद पर्सनल इसका एक्सपीरियंस किया है। एक बहुत ज़्यादा बड़ी मुश्किल आ गई थी, तो माशाल्लाह मैंने जो है ना इस तरह जो है ना 3 दिन इस्तग़फ़ार किया, और टाइम भी आपको बताऊंगी कि किस वक्त में मैंने किया। 3 दिन इस्तग़फ़ार एक मैंने टारगेट अपने लिए सिलेक्ट किया था कि इतनी दफ़ा मैं करूँगी और 3 दिन मैं करूँगी, और वक्त भी सिलेक्ट किया कि किस टाइम करूँगी, जो कि बहुत ही पावरफुल टाइम है। और उस टाइम किया हुआ इस्तग़फ़ार कभी भी रिजेक्ट नहीं होता और आपकी हर दुआ कबूल होती है। और इसमें आपको बताऊंगी कि आपने इस्तग़फ़ार के साथ में कौन सी दुआ रिसाइट करनी है, जिसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब अगर आप के जो गुनाह जो ऐसे हो गए हो कि जो माफ़ करने के काबिल भी ना हो, आपको गलती का एहसास हो जाए, तो आप ये 3 दफ़ा इस्तग़फ़ार पढ़ लें और 3 दिन कर लें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला जो ना आपकी मुश्किल आसान फरमा देंगे और इस्तग़फ़ार आपका कबूल भी होगा और रिज़्क़ जो है ना उसकी भी फरावानी होगी, दौलत की, कारोबार की। कोई आपकी ज़िंदगी के जितने भी बड़े बड़े मामलात ख़राब हुए हैं, आपकी तरक्की के रास्ते बंद हैं, आपकी तरक्की की राहों में अंधेरे हैं, वो किसी भी तरह ख़त्म नहीं हो रहे, तो वो इंशाल्लाह इस दुआ से जो है ना, इस इस्तग़फ़ार की दुआ से और इस वक्त में करने से इंशाल्लाह 100% गारंटी है कि आपका जो है ना वो मसले हल हो जाएंगे। बस इसमें ज़रूरी 3 चीज़ें हैं कि आपका यकीन कामिल हो, आप जो इस्तग़फ़ार कर रहे हैं वो उसकी तौबा पक्की हो और मुकम्मल ध्यान से यकीन से करें और अपनी माफ़ी पे कायम रहें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला बहुत जल्दी करम फरमाएंगे। तो नाज़रीन इसके साथ आपको बता देती हूँ कि इस्तग़फ़ार जो है ना सबसे पहले कि किस तरह जल्दी कबूल होता है। 3 चीज़ों के साथ आप ज़रूर अमल करें, दूसरों को माफ़ कर दें, माफ़ी मांग लें और नेक अमाल करें। ये बहुत ही आसान तरीका है इस्तग़फ़ार कबूल करवाने के लिए, अल्लाह के नज़दीक होने के लिए, अल्लाह ताला से अपना राब्ता कनेक्शन मजबूत करने के लिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने के लिए बहुत आसान है कि आप साथ में जो दुरूद इब्राहीम है वो कम से कम 313 मरतबा डेली ज़रूर रिसाइट किया करें। अगर आप बिगनर्स हैं, आप 313 आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है, तो आप 100 से स्टार्ट कर लें। तो अगर इससे भी ये भी आपसे नहीं हो पाता, तो हर नमाज के बाद जो ना 3-3 दफ़ा तो ज़रूर दुरूद इब्राहीम पढ़ा करें और दुआ किया करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला जो ना आपको तौफ़ीक अता फरमा देंगे दुरूद इब्राहीम की भी। तो इसके साथ जो है नाज़रीन आप जो है ना अपनी ज़िंदगी के मामलात को संवारें और परेशान ना हुआ करें, क्योंकि ज़्यादा परेशानियाँ जो है ना आपको लेते हैं तो फिर शैतान हावी होना शुरू हो जाता है। आपको इबादत से भी दूर करता है, आपको ज़िक्र अज़कार से भी दूर करता है, वसवसों में डाले रखता है, ज़िंदगी के इन्हीं जो मुश्किलात हैं उसी में आपको घुमाए रखता है। तो जब आप अपनी पावर विल को मजबूत करेंगे, अपना जो यकीन कामिल करेंगे कि ये गलत है, कहता है ऐसे, तो इंशाल्लाह नहीं मैं ऐसे करूँगी या करूँगा, ज़िक्र करूँगा और इस शैतान को भगाऊँगा, तो इंशाल्लाह वो हो जाएगा दूर। कि आपने अपनी पावर विल से करना है। आप जितनी भी मेडिसिन्स लेके खाते रहेंगे आपको नींद आ जाएगी, जब तक आप सुकून करते रहेंगे वो चीज़ हावी नहीं होगी, लेकिन जब जैसे ही आप जागेंगे फिर वही आपके साथ वो सिलसिला शुरू हो जाएगा कि वसवसे आना शुरू हो जाएंगे। तो आपको ज़रूरी यही कि आप अपने माइंड को हर वक्त जो है ना अल्लाह के ज़िक्र से तर रखें, नमाज़ पढ़ें, तिलावत करें, और बाकी टाइम में जो है ना फ़रागत के औकात में आप लोग अपने जो है ना ज़ुबान को, दिल को, दिमाग को अल्लाह ताला के ज़िक्र से जो तर रखें, वो ज़िक्र बेशक दुरूद पाक का है या फिर इस्तग़फ़ार का है। ठीक है, ये बहुत ही आसान तरीका है अपनी मुश्किलात से निकलने का, अपनी जो बीमारियों को दूर करने का। जितनी भी बड़ी से बड़ी भी बीमारी है ना, अपने आप को अंदर से कमज़ोर ना करें। डॉक्टर आपको जवाब भी दे देते, फिर भी आप हिम्मत ना हारें। आप अपने अल्लाह पे यकीन रखें कि सबसे बेहतरीन जानने वाला वो है। इंशाल्लाह वो आपको ज़िंदगी अता करेगा, आपको वो बीमारी से भी निकालेगा, और साथ ज़िक्र जारी करें। इंशाल्लाह ख़ुद आप अपनी आँखों से मोजज़ात देखेंगे। तो नाज़रीन अभी मैं आपको बताने लगी हूँ कि आपने
میں نے اپنے کس مشکل کے لیے 3 دن استغفار کیا. 3 دن کا ٹارگٹ ویسے تو ڈیلی کرتی ہوں، لیکن ایک اسپیسیفک جو نا آپ نے لیے چیلنج جو تھا وہ سلیکٹ کیا تھا کہ میں اتنی دفعہ استغفار کروں گی، 3 دن کروں گی اور ایسے کروں گی. سمجھ لیں کہ وہ ایک منت والا ہی حساب تھا. تو وہ الحمدللہ چوتھے دن جو تھی وہ زندگی جو مشکل تھی، پریشانی تھی، وہ ختم ہو گئی. اس کے ساتھ جب میں نے خود ایکسپیرینس یہ کیا تو میں نے اور بھی دوسروں کو بھی بتایا، تو ماشاءاللہ ان کے بھی اس کے بہت جلدی رزلٹس ملے. اور یہ میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس طرح میں بھی سرچ کرتی ہوں کہ ایک میں نے ریئل سٹوری جو تھی استغفار کی وہ یوٹیوب پہ سنی تھی کسی اسکالر کے تھرو. تو انہوں نے بتایا تھا کہ وہ 3 دن جو ہے نا انہوں نے یہ استغفار اس طرح کیا تھا، چوتھے دن اللہ تعالیٰ کی مدد آ گئی تھی. تو جب آپ یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں نا، مجھے یا میرے جیسے دوسرے لوگوں کو سن کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کوئی اپنا لیتے ہیں نا، بڑے کامل یقین سے کرتے ہیں کہ اس کو فائدہ ملا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دیں گے. ہم اللہ کے نزدیک ہوں گے، اللہ کے قریب ہوں گے، اللہ سے اپنا کنیکشن مضبوط کریں گے. اللہ کے سوا جو ہے نا کسی سے نہیں مانگیں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے. تو اور بھی جو ہے نا اپنے جو ہے نا نیک اعمال کریں گے تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا عطا فرمائیں گے. تو باقی جو کسی کو فالو کرنا بری بات نہیں ہے، آپ کا وہ ٹیچر مرشد ہے یا پھر آپ کا کوئی کیا کہہ لیں کہ مینٹور ہے، آپ کا کوئی اسلامک ٹیچر، کسی بھی طرح مرشد بھی ہو سکتا ہے، پیر بھی ہو سکتا ہے جو خالص ہو، تو آپ اس کو فالو کریں اپنے آپ کو نا بہترین راہ پہ لگانے کے لیے. تو ناظرین یہ ہے استغفر اللہ کا ذکر بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ 3 دن آپ نے کس طرح کرنا ہے، یہ ناظرین آپ نے 3 دن تہجد کے ٹائم میں استغفار کرنا ہے کہ آپ نے تہجد کے ٹائم اٹھنا ہے، آپ نے تہجد ادا بھی کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے استغفار کا. تو استغفار کا جو عمل ہے استغفر اللہ یہ بھی آپ کر سکتے ہیں. تو جو میں نے کیا تھا وہ یہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ والا میں نے عمل کیا تھا تہجد کے ٹائم. تو اللہ پاک نے کرم فرما دیا، 3 دن تہجد مسلسل پڑھی اور اس میں ذکر کرتی رہی. تو اس کا 1200 دفعہ آپ نے ذکر کرنا ہے. اگر تو آپ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یہ پڑھیں گے تو آپ اس کو 1200 مرتبہ پڑھیں گے. اول آخر آپ 12 مرتبہ ہی درود ابراہیم پڑھیں گے اور اپنی جو بھی حاجت ہے اس کو آپ نے اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا گڑ گڑا کر مانگنا ہے، ٹھیک ہے. تو جب آپ نے 1200 مرتبہ کر لینا، اگر آپ استغفر اللہ کا ذکر کرنا چاہتے ہیں تو پھر وہ آپ 7000 مرتبہ کر لیں، کیونکہ تہجد کے ٹائم اٹھے تو ہیں آپ. تو پھر اگر صرف استغفر اللہ کا ذکر کریں گے تو پھر آپ اس کو 7000 ٹائم کریں اور اب آخر آپ کیا وہ اسی طرح نا 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد دعا مانگنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ پہلے آپ نے جو سورۃ فاتحہ ہے اس کی تلاوت کرنی ہے. جتنی دفعہ آپ نے سورۃ فاتحہ کی تلاوت کریں گے اتنی ہی دفعہ درود ابراہیم پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے آپ نا پھر 3 دفعہ آپ نے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یہ آپ نے پڑھ کر تو پھر آپ نے دعا مانگنی، کیونکہ اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب کوئی انسان بہت زیادہ مشکل میں ہو، پریشانی میں ہو اور اس کے گناہ اتنے زیادہ ہو گئے ہوں کہ وہ معافی کے قابل بھی نہ ہو، تو اگر وہ ندامت سے شرمندگی کے ساتھ جو ہے نا 3 دفعہ یہ استغفار کر کے اللہ سے دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعائیں فرمائی ہیں کہ مصیبت کے وقت کی ہیں، تو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی وہی دعائیں مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت جو پڑھا کرتے تھے، وہی ہمیں تاکید فرمائی ہیں. تو اگر ہم کامل یقین کے ساتھ وہی کریں گے تو اللہ پاک نہ ہماری مدد فرماتے ہیں. تو میں تو اسی طرح کرتی ہوں، جب بھی کسی ٹربل میں، پریشانی میں، مشکل میں ہوتی ہوں تو میں یہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یہ 3 دفعہ پڑھ کے دعا مانگ لیتی ہوں، تو اللہ پاک نہ دعا قبول فرما لیتے ہیں. اور جب اس سے بھی زیادہ پریشانی میں ہوں تو ایک اور دعا ہے استغفار کی، وہ بھی میں کرتی ہوں. تو میں اس کی ریسیٹیشن میں زیادہ کرتی ہوں، اس کے بھی بہت زیادہ میں معجزات دیکھے ہیں کہ اللہ پاک ایسے پریشانی سے نکالتے ہیں اور غیبی مدد بھی ملتی ہے اللہ تعالیٰ کی مشکل وقت میں. اور وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہوں، تو وہ بھی آپ جو ہے نا تہجد کے وقت جو ہے نا کر سکتے ہیں. اس کو بھی آپ 1200 کی تعداد میں پڑھ لیں. اگر آپ صرف استغفر اللہ کا ذکر کریں گے تو 7000 مرتبہ کر لیں. تو اگر یہ بڑی دعا پڑھیں گے تو پھر آپ 1200 مرتبہ اس کو کر لیں. تو وہ جو دوسری دعا ہے وہ ہے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یہ بھی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب مصیبت میں آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتے تھے تو یہ دعا فرماتے تھے.
تو اللہ پاک ہر آسانی پیدا فرما دیتے تھے۔ تو آپ بھی جو ہے نا اسی طرح کیا کریں کہ سنتوں پر عمل کیا کریں، احادیث مبارکہ پر عمل کیا کریں، ایسے جو ہیں وظائف اور عمل جو حدیث سے اور سنت سے ثابت ہیں وہ کیا کریں۔ اور استغفار اور درود ابراہیم یہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کا بھی وعدہ ہے، تو انہی کو بڑے یقین کامل کے ساتھ کریں، انشاءاللہ بہت جلدی رزلٹس ملیں گے، کیونکہ انسان کی جو پریشانیاں وہ زندگی کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ استغفار کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ استغفار کریں گے تو ہماری زندگی سے ہر پریشانی ختم ہو جاتی ہے، بالکل ایسا نہیں ہوتا، ان کی پریشانیاں ہوتی ہیں، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے لیے آسان ہو جاتی ہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ ہمیں صبر عطا فرما دیتے ہیں، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز میں مطمئن کر دیتے ہیں، ہمیں پریشانی نہیں ہوتی، زندگی آسان لگنے لگ جاتی ہے، کوئی مشکل آئے بھی تو اس مشکل سے نکال لیا جاتا ہے، کوئی بڑی پریشانی نہیں لگتی اور مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ تو آج میں نے آپ کو جو یہ تہجد کے ٹائم کا بتایا ہے وظیفہ، یہ ضرور آپ آزمائیے گا اور مجھے اس کا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا، تاکہ دوسروں کے لیے جو ہے نا شیئر کر سکے اور ان کے لیے موٹیویشن بن سکے۔ تو امید ہے کہ ناظرین آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، ایک صدقہ جاریہ ہے۔ اور جو نئے بہن بھائی ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں، تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وقت پر ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔